नोमेना में 622 और 632 के बीच में जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे मदीना और जब वो दुनिया से गए, उन 10 सालों के अंदर इंसान बदल गए और उन्होंने दुनिया की इमामत की। ये हिस्टोरिकल फैक्ट है। तो क्या हुआ था? उन्होंने हकीकी तौर पे लोगों को आज़ाद किया था, इंसानों को आज़ाद करके उनके पोटेंशियल को आज़ाद कर दिया था, छोटे से इंसानों को बड़े इंसान बना दिया था। जो मौलाना रूमी कहते हैं कि जब अल्लाह ने तुम्हें पर दिए तो क्यों ज़मीन पे रेंग रहे हो चूंटियों की तरह? हम सब के पास पर है, हम कोई भी ऊपर जा सकता है, क्योंकि हम अल्लाह की सबसे अजीम मखलूक है, अशरफुल मखलूकात। उसने जिसके फरिश्तों को कहा कि इनके सामने झुको, इंसान के सामने। हम वो लोग हैं, लेकिन हम अपनी हैसियत नहीं जानते। हम जानते नहीं है कि अल्लाह ने हमें कितनी ताकत दी है। जब शैतान ने कहा कि मैं नहीं झुकता, ये मिट्टी का बना हुआ है, मैं आग का, तो अल्लाह ने कहा तुम्हें नहीं पता कि मैंने इसे कितनी ताकत दी है, सलाहियत दी है, पावर दी है। तो हम सबको अल्लाह ने पावर दी है, हम सब में पोटेंशियल है कि हम कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन हम जंजीरें बंधी हुई हैं जो रोकती हैं हमें ऊपर जाने से। तो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में वो जंजीरें तोड़ दी, इंसानों को आज़ाद कर दिया, उनको पर दे दिए। वही लोग थे, और ये तारीख का हिस्सा है, वही लोग थे जिनकी कोई हैसियत नहीं थी दो सुपर पावर्स के सामने। 10 सालों के अंदर वो तब्दील हो गए। और वो जिस्मानी इनकलाब नहीं था, वो फिक्री इनकलाब था। ज़हनों के अंदर तब्दीलियाँ आई थी। औरतों को उन्होंने आज़ाद कैसे किया? राइट्स देके। आज भी पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि हमने, बावजूद कि हमने कानून भी पास किया, 80% ख्वातीन को उनके इनहेरिटेंस राइट्स नहीं मिलते जो उन्होंने 1500 साल पहले उन्होंने औरतों को दिए थे। उनको राइट्स दिए थे, उन्होंने वाज़ेह तौर पे ख्वातीन के राइट्स स्पेसिफाई किए थे। कानून के अंदर उन्होंने उनको राइट्स दिया और इंसाफ दिया था, बराबर के उन्होंने इंसान बनाया था। पहले औरतें और आदमियों को बराबर के इंसान नहीं समझते थे। उन्होंने गुलामों को आज़ाद किया था। मुसलमान वाहिद मुसलमान की तारीख है कि गुलाम बादशाह बन गए। हिंदुस्तान में स्लेव डिनेस्टी थी, मामलूक जो इजिप्ट में थे वो गुलाम थे जो बादशाहत की उन्होंने। तो गुलामों को उन्होंने आज़ाद किया, ख्वातीन को आज़ाद किया। इंसानों को कैसे आज़ाद किया? इंसाफ दे के। इंसाफ जो होता है वो आपको आज़ाद करता है। जब मुझे कानून प्रोटेक्ट करता है ताकतवर से, तब मैं आज़ाद होता हूँ। आज अब अगर बदतरीन गुलामी इंसानों की देखनी आपने, तो अंदरूने सन चले जाए। जिस तरह वो इंसानों को, वो उनके ताकतवर, उनके वडेरे इंसानों को रखते हैं, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि मैं जितना बाहर मगरबी दुनिया में सफ़र किया है, जानवरों को इस तरह वहाँ मगरब में रखे, उनके ऊपर वो जेल में डाल देते हैं। जानवरों से अगर वो जुल्म करें, वो लोगों को जेल में डाल देते हैं वहाँ। जो इंसानों से जुल्म होता है, ख़ास तौर पे मैं अंदरूने सिंध की बात कर रहा हूँ, कि कोई उनके राइट्स नहीं है। तो जब आपके हकूक़ नहीं होते, तो फिर इंसानी माशरा नहीं रहता, वो जानवरों का माशरा बन जाता है। जानवरों और इंसानी माशरे में फ़र्क ये होता है कि इंसानों के माशरे में इंसाफ होता है। जब इंसानी माशरे में इंसाफ नहीं होता, फिर वो जानवरों, बल्कि जानवरों से भी नीचे चला जाता है वो माशरा। इसलिए उन्होंने सबसे पहले इस्टेब्लिश किया इंसाफ। और इंसाफ क्या था उनका? कि उनके बाद मदीना की रियासत में 2 खलीफा वक्त अदालत में जाते हैं, खलीफा होते हुए अदालत में पेश होते हैं। और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला एक यहूदी से अदालत में केस हार जाते हैं खलीफा होते हुए, क्योंकि जो काजी है वो उनके बेटे की गवाही कबूल नहीं करता। हज़रत अली यानी उनका मुकाम देखें, एक यहूदी शहरी से केस हार जाते हैं। आप सोचें कि वहाँ इंसाफ का क्या लेवल होगा,
کیا سٹینڈرڈز ہوں گی. آج آپ سوچ سکتے ہیں کہ کسی بھی مغربی معاشرے میں جس کو ہمارے سے بہتر انصاف کا نظام ہے, وہاں کوئی ان کا حاکم ہو, ان کا سربراہ ہو, وہ ایک کسی اور مائنورٹی سے کیس ہار جائے, وہاں بھی تصور نہیں ہے. تو یہ تھا لیول ان کا انصاف کا, جس کی وجہ سے انسان آزاد ہو گئے, جس کی وجہ سے ان کی پرواز اوپر چلی گئی, جس کی وجہ سے انہوں نے کئی 100 سال تک دنیا کی امامت کی, ورلڈ لیڈرشپ کی انہوں نے ہر چیز میں, چاہے وہ سائنسز ہوں, چاہے وہ کسی انوویشنز, ہر چیز میں وہ آگے نکل گئے کیونکہ انسان آزاد ہو گئے. تو میں جو آپ کو چاہتا ہوں, جب آپ یونیورسٹیز اور کالجز میں جائیں تو آپ سمجھائیں کہ ہم اس طرح کہیں نہیں جا رہے. اس طرح کے نظام میں جس طرح چور اوپر آ کے بیٹھ جائیں, مانے ہوئے ملک کے ڈاکو اگر ملک کے اوپر بیٹھ جائیں, آپ ایک فیکٹری کے اوپر چور بٹھا دیں, وہ فیکٹری آپ کی بند ہو جائے گی. ملک کیسے چل سکتا ہے؟ آج ساری جتنی بھی غریب ملک ہیں ان ساروں کی ایک ہی کہانی ہے, وہاں انصاف نہیں ہے, وہاں رول آف لا نہیں ہے, وہاں انصاف. وزیراعظم شہباز شریف کی امریکی صدر جو بائیڈن کے استقبالیے میں شرکت. وزیراعظم شہباز شریف کی امریکی صدر جو بائیڈن سے ملاقات ہوئی. جو بائیڈن نے UN جنرل اسمبلی اجلاس میں شرکت کرنے والے رہنماؤں کے استقبالیے کا اہتمام کیا. تو آپ کو بتاتے چلے کہ وزیراعظم شہباز شریف کی امریکی صدر جو بائیڈن کے استقبالیے میں شرکت اور وزیراعظم شہباز شریف کی امریکی صدر جو بائیڈن سے ملاقات ہوئی. جو بائیڈن نے UN جنرل اسمبلی اجلاس میں شرکت کرنے والے رہنماؤں کے استقبالیے کا اہتمام کیا. وزیراعظم شہباز شریف کی امریکی صدر جو بائیڈن کے استقبالیے میں شرکت. وزیراعظم شہباز شریف کی امریکی صدر جو بائیڈن کے استقبالیے میں شرکت ہوئی. انہوں نے جو بائیڈن سے ملاقات کی, اہم امور پر تبادلہ خیال بھی ہوا. وزیراعظم شہباز شریف نے استقبالیے میں شرکت کی. خبر شامل کریں اسلام آباد سے, جہاں پر شوہر نے اپنی اہلیہ کو قتل کر دیا. پولیس نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے پیمز اسپتال منتقل کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے. چک شہزاد میں شاہنواز نامی شخص نے اپنی بیوی سارہ کو گھر میں قتل کیا. اطلاع ملتے ہی پولیس کے سینئر افسران اور فورینزک ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں. ترجمان اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کی تفتیش جاری ہے اور جو بھی حقائق سامنے آئے وہ شیئر کیے جائیں گے. پولیس نے ملزم شاہنواز کو گرفتار کر لیا ہے. ذرائع کے مطابق ملزم نے اپنی بیوی سارہ کو سر پر بھاری آہنی چیز سے وار کرتے ہوئے قتل کیا. میاں بیوی کے درمیان جھگڑا ہوا تھا. اور اب کچھ بات کریں گے موسم کی. تو لاہور کے مختلف علاقوں میں بارش ہوئی. لکشمی چوک میں سب سے زیادہ 51 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. تاج پورہ میں 30, مغل پورہ میں 33 اور گلشن راوی میں 22 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے. بارش سے نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو چکا ہے. شہریوں کو آمد میں مشکلات کا سامنا ہے. تو لاہور کے مختلف علاقوں میں اس وقت بادل برس رہے ہیں. لکشمی چوک میں سب سے زیادہ بارش ہوئی ہے اور 51 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے. تاج پورہ میں 30, مغل پورہ میں 33, گلشن راوی میں 22 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. اور بارش سے نشیبی علاقے جو ہے وہ زیر آب آ چکے ہیں, پانی جمع ہو چکا ہے اور شہریوں کو آمد و رفت میں شدید پریشانی کا سامنا ہے. بلوچستان کے علاقے خانوزئی میں سیلاب نے جہاں سڑکوں کو تباہ کیا, وہیں علاقے کے لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت خانوزئی ڈیم کو ٹوٹنے سے بھی بچایا. بیورو چیف کوئٹہ عرفان سید وہاں پر موجود ہیں, انہی سے جانتے ہیں. جی عرفان. جس وقت میں موجود ہوں خانوزئی ڈیم, جہاں پر 25 اور 26 اگست کو جو بارشوں کا سلسلہ شروع ہوا تھا, اس کی وجہ سے اس ڈیم کے ٹوٹنے کا بھی خدشات پیدا ہوئے تھے. اس علاقے میں بڑے پیمانے پہ بھی تباہی ہوئی. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں AC محمد علی, ان سے ہم بات کرتے ہیں. جی 26 تاریخ کو جو بارشوں کا سلسلہ شروع ہوا تو ڈیم کافی حد تک پانی سے بھر چکا تھا. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور لوکل کمیونٹی کی مدد سے اسپل وے کو تھوڑا سا توڑا گیا, جہاں سے ہم نے پانی کا راستہ دیا اور ڈیم کو کوشش کیا گیا کہ ڈیم کو ٹوٹنے سے بچایا جا سکے. انفراسٹرکچر مکمل تقریباً تباہ ہو چکا ہے. روڈ نیٹ ورک تقریباً تباہ ہو چکا ہے. اسکولوں کے, کالجز کے دیواریں گر چکی ہیں اور مکانات ہیں وہ بھی تقریباً گر چکے ہیں. باغات تقریباً تباہ ہو چکے ہیں. جی بالکل, یہ تھے ہمارے ساتھ علی جو بتا رہے تھے کہ جو خانوزئی میں اس وقت جو صورتحال جو ڈیمیجز ہے, اور خاص طور پہ جو ڈیم کی جو پروٹیکشن کے حوالے سے جو لوکل آبادی نے جس طریقے سے ان کے ساتھ تعاون کیا, وہ واقعی ایک مثال تھی. صورتحال یہاں پہ بہت گمبھیر ہے. ابھی بھی لوگ یہاں پہ کافی ڈیمیجز ہوئے ہیں, لیکن اب یہ ریلیف کا کام ختم ہوتے ہی ان کی بحالی کا کام شروع کر دیا گیا ہے. جی
मुल्क भर में डेंगू ने पंजे गाड़ लिए। गुज़श्ता 24 घंटों में 1036 केसेस रिपोर्ट हुए। रवां साल अब तक मुल्क भर में डेंगू वायरस से 44 अमवात हो चुकी। महकमा सेहत की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर में रवां साल 20,200 डेंगू केसेस रिपोर्ट हुए। गुज़श्ता 24 घंटों में पंजाब भर से डेंगू के 271, सिंध से 402 और KP से 363 केसेस रिपोर्ट हुए। बलूचिस्तान से कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ। रवां साल पंजाब में अब तक 8, सिंध में 30 और KP में डेंगू से 6 अमवात हुई। गुज़श्ता 24 घंटों में लाहौर से 108, कराची से 297, पेशावर से 363 केसेस रिपोर्ट हुए।